بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ اگر گاڑی کا انجن سٹارٹ نہیں ہو رہا تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں اور کن کن ٹربل کوڈز کے آنے سے گاڑی کا انجن سٹارٹ نہیں ہوتا۔ تو آئیے چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ سب سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو مزید آٹوموٹیو ٹیکنیکل ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا چینل۔ اگر آپ کی گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تو اس کی وجوہات کئی مختلف ہو سکتی ہیں۔ یہاں کچھ ہم ممکنہ مشکلات کے بارے میں بات کریں گے۔ بیٹری کم وولٹیج پر ہونے کی صورت میں گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی۔ اگر آپ کی گاڑی کی بیٹری کم وولٹیج پر ہے تو آپ کی گاڑی سٹارٹ نہیں ہوگی، بلکہ سیلف سٹارٹر ہلکا سا کرنٹ وائلڈ کرے گا لیکن گاڑی سٹارٹ نہیں ہوگی۔ اگر آپ کی بیٹری کم وولٹیج پر ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گاڑی کے انجن میں لگا ہوا سٹارٹر کو پراپر کرنٹ نہیں مل رہا۔ سٹارٹر موٹر کے خراب ہونے کی صورت میں جب گاڑی کی چابی آپ لگاتے ہیں تو گاڑی کا سٹارٹر گھومتا نہیں ہے بلکہ صرف ایک ٹک سی آواز دیتا ہے۔ اسی طرح اگر گاڑی کے فیول سسٹم میں کوئی مسئلہ آ جائے تو گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی۔ یہ مشکلات فیول پمپ، انجیکٹر یا فیول لائن کی نمائش میں آ سکتی ہے۔ اگر سپارک پلگز خراب ہو یا ان کی ٹائمنگ غلط ہو تو گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی۔ اگر آپ کی گاڑی میں کاربوریٹر ہے یا انجیکٹرز ہے اور وہ خراب ہو تو اس کا اثر گاڑی کے سٹارٹ ہونے کی قابلیت پر پڑتا ہے۔ گاڑی یہاں تو بہت لمبا سیلف لیتی ہے، اکثر ٹائم گاڑی سٹارٹ ہو جاتی ہے تو مس فائرنگ کرنا شروع ہو جاتی ہے۔ گاڑی کے سٹارٹ ہونے میں ایک اہم کردار الیکٹریکل سسٹم کا بھی ہوتا ہے، جیسے کہ وائرنگ یا فیوز۔ اگر وائرنگ یا فیوز خراب ہو جائیں تو گاڑی پھر بھی سٹارٹ نہیں ہوتی۔ ماڈرن ای ایف آئی گاڑیوں میں کمپیوٹر انجن کنٹرول سسٹم ہوتا ہے، جیسے ہم ای سی یو کہتے ہیں۔ اگر اس کمپیوٹر سسٹم میں کوئی فالٹ آ جائے تو اس صورت میں بھی گاڑی سٹارٹ نہیں ہوگی۔ اگر گاڑی میں پٹرول یا ڈیزل کی کمی ہو تو گاڑی پھر بھی سٹارٹ نہیں ہوگی۔ اس لیے گاڑی کو سٹارٹ کرنے سے پہلے اپنے میٹر میں گیج سے گاڑی کی فیول لیول چیک کرنا ضروری ہوتا ہے۔